الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك والشبيه والبديل والنذير. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه ما اتخذ صاحبة ولا ولد ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له وليا من الذل وأكبره تكبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال. میرے محترم بھائی اور دوستو، خواہشات انسان کی لامحدود ہیں اور زندگی بڑی مختصر ہے، یہ کتنا بڑا المیہ ہے انسان کا. ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو روٹی سے بھی مجبور ہے، ایک طبقہ ہے جو سفید پوشی سے کھاتا ہے پیتا ہے، ایک طبقہ ہے جس کے پاس بہت زیادہ مال ہے. لیکن اللہ کی قسم، میں نے دنیا پھری ہے، جس کے پاس جتنا مال ہے اس کی خواہشات اس سے زیادہ ہیں، اس کے مال سے زیادہ اس کی خواہشات. پھر مال اگر ہو بھی صحیح، تو خواہشات کو پورا کرنے کے لیے زندگی بڑی مختصر ہے. جس کے پاس اربوں خربوں کا سرمایہ ہے، اس کے پاس بھی زندگی کی چند صبحیں ہیں، چند شامیں ہیں، پھر وہ تہ خاک چلا جاتا ہے، مر جاتا ہے. ہٹ تھوڑا پیچھے، وہ مر جاتا ہے. جس کے پاس کچھ نہیں، وہ بھی مر جاتا ہے. خواہشات کو پورا کرنے کے لیے ہر انسان کی بے بسی ہے کہ زندگی مختصر ہے، زندگی بہت تھوڑی ہے، اور اندر جذبات احساسات کا ایک جہان آباد ہے. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بڑے نکلے میرے ارماں مگر پھر بھی وہ کم نکلے. پھر ایک اور عجب بات ہے، جو آدمی اپنی من پسند زندگی پہ چلتا ہے، وہ بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے. وہ اپنے آپ کو راحتوں میں رکھنا چاہتا ہے، تو راحتیں جسم کو بیمار کر دیتی ہیں. وہ کھانے کی لذتیں حاصل کرنا چاہتا ہے، تو جتنے رنگا رنگ کھانے کھاتا ہے اتنا زیادہ بیمار ہو جاتا ہے. وہ نشے میں چلنا چاہتا ہے، شراب پینا چاہتا ہے، تو اس کا جگر برباد ہو جاتا ہے. وہ فحاشی بدکاری کرنا چاہتا ہے، نکاح پہ راضی نہیں ہے، تو اس کو بے شمار قسم کے امراض لاحق ہو جاتے ہیں. اسے کوئی مرض بھی لاحق نہ ہو، تو خود اندر کے پھٹکار اور اندر کی فریاد اس کو بے چین بے قرار رکھتی ہے.
کہ نافرمانی کی راہوں میں اندر کی ایک پکار ہے جو اسے چین نہیں لینے دیتی، جو اسے آرام نہیں کرنے دیتی، وہ اسے بے بس کر کے چھوڑ دیتی ہے۔ لہذا پھر وہ اور نشوں میں ڈوبتا ہے، کبھی کبھی ہوش میں آتا ہے، پھر اندر میں ایک آٹومیٹک سسٹم ہے کہ اللہ کی دوری کی وجہ سے انسان بے چین ہے۔ میرے رب کی قسم، بھوکا اتنا بے قرار نہیں، پیاسا اتنا بے چین نہیں، بھٹکا ہوا راہی وہ اتنا تڑپتا نہیں جتنا اللہ سے بھٹکا ہوا، اللہ کو بھولا ہوا، اللہ کو یاد نہ کرنے والا جتنا بھٹکتا ہے، تڑپتا ہے، اور وہ جتنا تل ملاتا ہے، جتنا وہ بے قرار ہوتا ہے، اتنا دنیا میں کوئی نہیں، کوئی نہیں، کوئی نہیں کہ میرے اللہ کا اعلان ہے الا الا الا۔ جہانیہ والوں میں سائرن بجاؤ، پوری کائنات میں سائرن بجاؤ، الا الا الا۔ سنو سنو سنو، غور سے سنو، کیا میرے اللہ، بے ذکر اللہ تطمئن القلوب، مجھے پاؤ گے تو دلوں کا چین پاؤ گے، مجھے دل میں بساؤ گے تو دلوں کا چین پاؤ گے۔ مجھے تم نے کھو دیا، تم نے سب کچھ کھو دیا۔ ابن آدم اطلبنی تجدنی فان وجدتنی وجدت کل شیء وان فتنی فاتک کل شیء وانا خیر لک من کل شیء۔ میرے بندے، میری طلب میں آ، میں ملا تمہیں سب کچھ ملا، میں نہ ملا تمہیں کچھ نہ ملا۔ اور اگر تمہیں سارا جہان ملا اور میں تم سے ناراض ہو گیا تو یہ زندگی تو کوئی مسئلہ نہیں۔ میں نے قارون کو ملک دیا، مال دے دیا، فرعون کو حکومت دے دی، لیکن موت کے بعد ایک بڑی خوف۔ دیکھو نا، گرمی کی وجہ سے آپ بے حال ہیں، آپ کا حوث مجھ تک پہنچ رہا ہے، آپ جو جمع ہیں تو آپ کی گرمی، خود اپنی گرمی، پھر اوپر سے موسم کی گرمی، اس نے بے حال کیا ہے۔ وہ شدت اٹھ کے میری طرف بھی آ رہی، مجھے وہ بھاپ محسوس ہو رہی ہے، اور یہ چھوٹی سی گرمی ہے، اور ایک گرمی موت کے بعد آنے والی ہے جس کو اللہ نے جہنم کا نام دیا ہے۔ وجیء یومئذ بجہنم، آگ کو لایا جائے، وبرزت الجحیم للغاوین، اس کے پردے اٹھا دیے جائیں اور نافرمانوں کو دکھا دیا جائے۔ اس کو ہزار سال بھڑکایا، وہ سرخ ہو گئی، پھر ہزار سال بھڑکایا، وہ سفید ہو گئی، پھر ہزار سال بھڑکایا، وہ سیاہ ہو گئی۔ اس کے اندر روشنی نہیں ہے، روشنی نہیں ہے، روشنی نہیں ہے۔ اس کا ایک پتھر، چھوٹا سا پتھر، پوری دنیا کے پہاڑوں کو جمع کر کے اس کے اوپر رکھا جائے تو پوری دنیا کے پہاڑ پگھل کے سیاہ پانی میں تبدیل ہو جائیں گے۔ اس کی زنجیر کا ایک کڑا، ایک کڑا زنجیر کا ایک کڑا، وہ ساتویں آسمان پہ رکھا جائے تو ساتوں آسمان کو توڑتا ہوا، توڑتا ہوا ساری کائنات کو چیرتا ہوا زمین کے آخر تہ میں چلا جائے گا۔ وہ اتنا وزنی ہے کہ آسمان بھی اس کے سامنے پھٹ جائیں، ٹوٹ جائیں، اور زمین کا کلیجہ بھی چاک ہو جائے۔ ان زنجیروں پکڑو میرے نافرمانوں کو، آج پکڑ لیا ہے، کیا کرو؟ فغلوہ، زنجیروں میں باندھو۔ کون سی؟ ثم فی سلسلہ ذرعہا سبعون ذراعا فاسلکوہ، وہ لمبی چوڑی زنجیریں جن کا نہ اول سرا ہے نہ آخر سرا ہے، یعنی بہت لمبی ہیں، ان میں انہیں باندھتے جاؤ، باندھتے جاؤ، پروتے جاؤ، پروتے جاؤ، پروتے جاؤ، اور پھر انہیں جہنم میں ایسے بھونو جیسے کباب کو سیخ پر انگاروں پہ بھونا جاتا ہے۔ پھر اس دن یہ کہیں گے، یا لیتہا کانت القاضیہ، اری موت آجا مجھے مار دے، ما اغنا عنی مالیا ہلک عنی سلطانیا، میرا پیسہ گیا، میری سلطنت گئی، میری طاقت گئی، میرا اقتدار گیا، میری وجاہت گئی، ہائے میں لوگوں کے پیچھے برباد ہوا۔ یود المجرم لو یفتدی یومئذ، یفتدی یومئذ بیا، کہے گا میرے مولا آج کیا کر، آج کیا کر، لو یفتدی یو یفتدی بے عذاب یوم اذن بے بنی ہے، آج میرے بچوں کو دوزخ میں ڈال، و صاحبتی ہی میری بیوی کو ڈال، و اخی ہے میرے بھائیوں کو ڈال، و فصیلتی ہی میری قوم کو ڈال۔ کون؟ الذی توی ہے، جس قوم کے پیچھے، یہ ووٹر، یہ سپورٹر جن کے پیچھے چل کے میں نے تجھے ناراض کیا، آج ان کو جہنم میں ڈال اور میری جان بچا۔ تو میرا اللہ کہے گا، کلا انہا کلمتن ہوا قائلہا ومن ورا
ورائهم برزخ الى يوم يبعثون. اب اپنی بکواس بند کرو، لا تجر وازرۃ وزر اخرى، آج تیرا کیا تیرے سامنے ہے، اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، آج اپنا پیپر پڑھ یہی تیرے سامنے ہے، لا ظلم اليوم، آج ظلم نہیں ہے، آج ظلم نہیں ہے، وامتاز اليوم ایها المجرمون، آج مجرم الگ ہو جاؤ، یہاں یزید حکومت کرتا ہے اور حسین کا سر نیزے پر چڑھتا ہے، یہاں شمر کا جھنڈا لہراتا ہے اور اہل بیت کا خون پانی کی طرح بہ جاتا ہے، یہاں شمر اور ابن زیاد کی بیویاں تخت پہ راج کرتی ہیں اور آل رسول کی بیٹیاں ان کو بازاروں میں گھسیٹا جاتا ہے، جب کربلا کے میدان سے آل رسول کی بچیوں کو گھسیٹا گیا تو حضرت زینب نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو سب کے لاشیں کٹے پڑے، سر نیزوں پہ چڑے ہوئے، حضرت حسین کے معصوم بچے عبداللہ کا سر، 2 سال کا بچہ تھا، اس کا سر بھی نیزے پہ چڑا ہوا تھا، یہ جزا سزا کا جہان نہیں ہے۔